قبل کسی نے کوفہ کے رستے مدینے شہر کو خبر کہ قتل ہو گئے مسلم مرن کے دونوں پسر نہ جا آپ بھی نہ جا آپ بھی اس سم کو تو ہے بہتر تب اس سے کہنے لگے رو کے شاخ جنوں بشر اجل رتی منم بکر ببلا اجل رتی منم نیربم بکر ببلا گزشت نوبت مسلم رسید نوبت مار